عجب اور حسد یہ دو مرض دیندار طبقے میں ہے. ہر دیندار دوسرے کی پگڑیاں اچھال رہا ہے, ہر ایک دوسرے کے مسلک کو ایسا کر ڈالتا ہے کہ کفر کی حدیں پار ہو جاتی ہیں. نتیجہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کو جو چیزیں ذریعہ تھی, وہ ذریعے جب ملک کے اندر نظر نہیں آتے تو یہ ظاہری اسباب کی جو ترقی وہ تو اللہ کی رحمت کے بعد آتی ہے. باطن کے اوصاف اگر جب مضبوط رہیں گے مومن کے, تب یہ ظاہری طور پر ترقی کرے گا. ہاں یہ اخلاقیات جب یہ اوورآل قوم اپنے درست کر لے گی تو انشاءاللہ پھر معیشت بھی ترقی کرے گی اور اللہ کی رحمت بھی نازل ہوگی.